वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में एक दफ़े फिर हम सबसे पहले बात करेंगे जो इस वक्त सारी सियासी सूरत हाल है और इस्लामाबाद के अंदर जो इतना तनाव हमें नज़र आ रहा है। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के हवाले से तो एक अनसर्टनिटी थी ही और दावे थे हुकूमत की तरफ से भी और अपोजिशन की तरफ से भी, मगर अब लग रहा है कि इसमें और गर्मी है वो आ गई है, क्योंकि हुकूमत ने ये फैसला किया है कि वो इस्लामाबाद में एक जलसा करेंगे और अवामी क़ुव्वत का भरपूर इजहार होगा। वीकेंड की तरफ से हुकूमत की तरफ से ये ऐलान आया कि तहरीक अदम एतमाद से पहले जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो इस्लामाबाद में 27 मार्च को 10 लाख लोग जो हैं वो जमा करेंगे। इस हवाले से जो मिनिस्टर्स की ऑब्वियसली कमेंट्स भी सामने आए, उनसे कुछ इस तरह का भी इम्प्रेशन मिला कि वो यूँ चाहते हैं कि जैसे जो लोग जाएंगे ऐवान में वोट डालने वो उनको ज़रा खौफज़दा करना भी मकसद है। और इसी लिए शायद जवाब के अंदर जो PDM के सरबराह हैं मौलाना फजल रहमान साहब, उन्होंने भी गुज़िश्ता रात ये ऐलान किया है कि जो अपोजिशन का इत्तेहाद है वो भी 23 मार्च को इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेंगे। उन्होंने कहा कि अपोजिशन भी हुकूमत की तरह एक बड़ा इज्तिमा करके दिखाएगी। ये एक तरफ तो सूरत हाल चल रही है, दूसरी तरफ इत्तेहादी जो है वो अभी तक अपना फ़ैसला नहीं उन्होंने किया। और इसी तनाजुर में जो काफ लीग के सरबराह चौधरी शुजात हुसैन साहब, उनकी तरफ से एक स्टेटमेंट सामने आया है कि हुकूमत और अपोजिशन जो है वो दोनों अपने जलसे मनसूख करें। और उन्होंने कहा कि इस किस्म की जो महाजराई है वो मुल्क के मुफाद में नहीं है। दूसरी तरफ वज़ीर आज़म इमरान खान जो हैं वो एक तरफ तो पार्लियामेंटेरियन से मिल ही रहे हैं, मगर साथ साथ सियासी जलसे और जिसको कहते हैं कि वैसे भी अवामी राब्ते की जो उनकी मुहिम है वो भी चल रही है। और इसी हवाले से वो आज ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से उन्होंने खिताब किया और उन्होंने वहाँ कहा कि ये जो तहरीक अदम एतमाद है ये अपोजिशन की एक बहुत बड़ी गलती होगी। उन्होंने ये दावा किया कि न सिर्फ ये जो नो कॉन्फिडेंस की मूव है ये सक्सेसफुल नहीं होगी, बल्कि अब जो अगले इंतखाबात हैं वो भी अपोजिशन हार चुकी है। इसके साथ साथ वज़ीर आज़म ने माजी में PPP नवाज़ लीग के जो इस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात है उनका भी जिक्र किया और ये कहा कि वो कभी भी इस्टेब्लिशमेंट से एक अच्छी वर्किंग रिलेशनशिप कायम नहीं कर पाए। नंबर्स गेम एक तरफ है, उसके ऊपर जो दावे हैं, अब जलसे भी हो रहे हैं, क्या ज़रूरत महसूस हो रही है दोनों साइड्स को, और तहरीक अदम एतमाद के हवाले से क्या सूरत हाल है। इस मौजू पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है वलीद इकबाल साहब, सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर नफीसा शाह साहिबा, सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। वेलकम टू द शो बोथ ऑफ यू। सेनेटर वलीद इकबाल साहब, आपसे सर गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर, इज्तिमा इजलास 10 लाख लोग जमा करने, फिर 7 मिनिस्टर्स की तरफ से इस तरह की गुफ्तगू के जो लोग वोट डालने जाएंगे इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ वो इस मजमे से गुजरेंगे और वापस भी गुजरेंगे। सर, ये आप लोग क्यों डरा रहे हैं लोगों को, क्यों धमकी देने पे उतर आए हैं? देखिए जी, ये जहाँ तक इस बात का ताल्लुक है कि उनको वो इज्तिमा से गुजरेंगे कौमी असम्बली के मेंबरान जो हैं, बात असल ये है कि जो कौमी असम्बली में मुंतखब होके आए हुए हैं और अगर किसी एक पार्टी के टिकट पर मुंतखब होके आए हैं तो उस पार्टी से बगावत करना उनको डिस्क्वालीफाई तो करता है, लेकिन उसकी जुर्रत करना भी जो है वो अवाम के जो जिन्होंने उनको इलेक्ट किया है और जिस टिकट के ऊपर उनको इलेक्ट किया है उनके साथ जो है वो बहुत बड़ी जो है धोखेबाजी है, या उनके साथ आप कह लें बगावत या उनके मैंडेट। नहीं, मैंने कब कहा ये बात? हाँ, और ये अगर किसी ने कही है, मैं तो इसको सिर्फ मुहावरतन ही कहूँगा। मुहावरतन ये कि बिल्कुल अगर इतना इज्तिमा बहुत बड़ा हो तो उन मेंबरान पे हैबत तारी हो उस इज्तिमा की हैबत तारी होने का मतलब ये है कि पॉपुलैरिटी उस पार्टी की जिसके टिकट पे वो इलेक्ट होके आए हैं, और जिस पार्टी का टिकट उनके पास अगर ना होता तो वो यूनियन काउंसिल तक के मेंबर इलेक्ट नहीं हो सकते, या चेयरमैन इलेक्ट नहीं हो सकते, या काउंसलर नहीं इलेक्ट हो सकते। वो जो हैं वो ये जसारत करने चाहते हैं कि जी हम अपनी पार्टी के जो है चेयरमैन के ऊपर या वज़ीर आज़म के ऊपर जिनकी
وہ جو کہتے ہیں مقبولیت کی وجہ سے، جن کی ساکھ، پھر بھی بات تو سر یہی ہے نا کہ آپ اگر اتنے لوگ اکٹھے کر لیں گے، اس طرح کی گفتگو کریں گے، آپ the crowds will be charged، وہ تو سچ مچ اگر خدا نہ خواستہ کسی کو مار پٹ گئی، کچھ زیادہ خطرناک چیز ہو گئی، تو آپ لوگوں پہ ذمہ داری آئے گی. Is this what a responsible government should be doing? نہیں، گورنمنٹ میں ہونے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ کو جو آئین نے وعدہ کیا ہوا ہے، آرٹیکل 16 آپ کے آئین کا، ہمارے آئین کا، دستور کا وعدہ کرتا ہے ایک بنیادی حق کے طور پہ کہ آپ پرامن طریقے سے اور غیر مسلح جو ہے وہ آپ اجتماع کر سکتے ہیں، اسمبل کر سکتے ہیں پیسفلی اینڈ وداؤٹ آرمز. یہ ایک فنڈامنٹل رائٹ ہے، ایک بنیادی حق ہے، اور اس کا اظہار کرنا ایک سیاسی جماعت کا، اور اس سیاسی جماعت کی جو قیادت ہے اور خاص طور پہ اس کے سربراہ جو ہیں وہ ضرور کریں. بیکاز میں نے عرض کیا کہ انہی کی وجہ سے، اس کی مقبولیت اور اس کی ساکھ، اس کی گڈ ول کی وجہ سے جو لوگ الیکٹ ہو کے آئے ہیں، ان کو اس بات کا احساس بھی ہو، ان کو اس بات کا احساس بھی ہو کہ عوام کا کیا جو مینڈیٹ ہے، عوام کی سپورٹ ابھی بھی اس پارٹی کے ساتھ ہے. اور وہ بالکل ٹھیک کہا جو ہمارے ساتھیوں نے، میرے خیال شہباز گل صاحب نے کہا تھا، یا وزیر جو ہیں اطلاعات، انہوں نے کہا تھا کہ ان کے حلقوں میں ان کی تصویریں لگا کے ان کو جوتوں کے ہار پہنائے جائیں گے، اور بالکل ان کو اس طرح سے خوف خدا ڈالنا چاہیے. ایک میری عرض سنیں، پاکستان کے پاس ایٹم بم ہے نا، اس نے انڈیا پہ تو نہیں گرایا، لیکن کیا کیا ہے، اس کو ڈیٹرنٹ کہتے ہیں، نیوکلیئر ڈیٹرنٹ. وہ ایٹم بم جنگ کو روکتا ہے. تو میں یہی کر رہا ہوں نہیں تو اتنا بڑا اجتماع جو ہے وہ ڈیٹرنٹ کے طور پہ سرو کرے گا. اگر کسی کے دل میں شک و شبہات ہیں کہ جی ہم یہ کر سکتے ہیں بغاوت، تو ان کو پتہ لگے گا کہ کیا ان کے ساتھ ہوئے گا، اور یہ بالکل کرنا جو ہے جائز ہے اور پرامن طریقے سے بالکل کیا جا سکتا ہے. نفیسہ صاحبہ یہ بتائیے گا کہ اگر آپ لوگوں کے نمبر پورے ہیں نفیسہ صاحبہ، بلکہ سنا ہے کہ مطلب کہ یو ہیو مور دین یو نیڈ، تو پھر یہ اس طرح مجمع اکٹھا کرنا جو مولانا صاحب کی طرف سے کال آئی ہے، پھر وہ یہ کہنا کہ وہ تو سنا ہے کہ کچھ آرگنائزیشنل سجیسشنز بھی دے چکے ہیں پی ایم ایل این کو، تو کیا پاکستان پیپلز پارٹی بھی حصہ لے گی اس اجتماع میں؟ میں اس عدم اعتماد کے حوالے سے جو ان کا رویہ بے نقاب ہوا ہے وہ پورے قوم کے آگے ہے. یہ اپوزیشن کو کتنا بھی بیٹھ کے کوسیں، حقیقت یہ ہے کہ اس صرف ایک موشن نے یہ بتا دیا ہے کہ خان صاحب کی جماعت جو ہے سب سے زیادہ ان کو خطرہ اپنی سو کالڈ جماعت ہے. مجھے تو شک ہے، بینگ اے پولیٹیکل ورکر، ہم تو اتنے ڈسپلن کے ہوتے ہیں، ہماری پارٹی میں ایک انٹرنل ڈسپلن ہے، کرٹیسزم ہم ضرور کرتے ہیں، ایک انٹرنل ڈسپلن ہے، اور کبھی اتنے رینک اینڈ فائل میں ہم بے شک جتنے بھی ہمارے نمبرز ہوں، جو جتنی بغاوتیں ان 8-10 دن میں ہوئی ہیں، اٹ شوز کہ یہ پارٹی تو نہیں ہے، یہ تو ایک چوچو کا مربع ہے. آپ دیکھیں کہ خان صاحب کہاں نیچے اتر آئے ہیں کہ لاجز، شاید ان کو ایڈریس بھی نہیں پتا تھا کہ پارلیمنٹ لاجز کہاں ہے. وہ چل کے آ رہے اتحادیوں کے پاس، ایک کے پاس، اور کوئی ادھر منہ کر رہا ہے، کوئی ادھر منہ کر رہا ہے. پھر ان کے اپنے رینک اینڈ فائل میں جتنے لوگ، علیم خان فیکٹر ہو، جہانگیر ترین فیکٹر ہو، ان کے آپس میں اور ان کے اپنے اپنے کتنی گروپنگز ہیں، کتنے اور گروپس نکل آئے ہیں، عجیب عجیب ناموں سے گروپس نکل آئے ہیں. تو ان کو اتنا خطرہ ہے کہ یہ دھمکی پر اتر آئے ہیں. اور یہ جو جلسہ ہے یہ ہمارا اپوزیشن کو ایڈریس نہیں کرتا، یہ ان کو ڈرا دھمکا رہے ہیں جو ان کے اپنے لوگ ان سے نالا ہیں. اور صاحبہ یہی تو پھر سوال اٹھتا ہے کہ آپ لوگ پھر کیوں چاہ رہے ہیں کہ ان کو کاؤنٹر جلسہ کریں اس دن؟ نہیں، میں اس پہ آ رہی ہوں. پہلی بات یہ ہے کہ یہ شکریہ ادا کریں زرداری صاحب کا، پیپلز پارٹی کا، جنہوں نے 18th امینڈمنٹ لے کے آئے. اور ابھی یہ آرٹیکل، ان کو کوئی آرٹیکل، خان صاحب کو تو آئین سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، لیکن ان کو آرٹیکل 63A ضرور یاد ہے. 63A یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، جوتوں کے ہار پہنائیں گے، یہ پہنائیں گے. یہ اپنے لوگوں کو دھمکا رہے ہیں. یہ حالت یہ ہے، دیٹ مینس کہ ان کے پاس اگر یہ 18th امینڈمنٹ نہ ہوتا تو آج یہ ویسے بھی شکست خوردہ ہے، لیکن دے ہیڈ نو ہوپ ان ہیل. یہ اس وقت بھی نہیں ہے. جہاں تک ہمارے جلسے کی بات ہے، دیکھیے
حکومت وقت کو ذمہ داری، آج آپ نے بات سنی ہوگی، وہ منجر سیاستدان ہے چودھری شجاعت، کیا بات کی انہوں نے، حکومت وقت جو ہے وہ اس میں ٹھہراؤ ہوتا ہے، اس میں پیشنس ہوتا ہے، اور ایک عدم اعتماد آیا ہے. آپ اگر اتنی کریج ہے تو آپ اس کو ایک اعتماد کے ساتھ، ایک بریوری اور کریج کے ساتھ اس کو فیس کریں. یہ تو اسپوائلڈ بریٹ کی طرح ہے کہ ہم نفیسہ صاحبہ، کیا آپ لوگوں کے نمبرز پورے ہیں؟ آر یو کانفیڈنٹ کہ آپ لوگ یہ جیت جائیں گے؟ دیکھیں یہ کانفیڈنٹ ہے، ان کے رویے دیکھیں. نہیں ہم تو اپوزیشن میں ہیں، نہیں نمبرز آپ کے پاس پورے ہیں. اوکے، جو ہمارے نمبرز ہاتھ میں ہے، جو ہمارے اپنے ہیں، وہ فگر آپ کے پاس ہے، غالباً 162 ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے علاوہ جو آپ نے دیکھا کہ آج تک اتحادی جو ہے وہ ان کے ساتھ یہ حال ہے کہ 3.5 سال کا سفر ان کا، اور اتنا ان کا لیک آف گورننس کہہ دے یا ان کا جو رویہ ہے اپنے ساتھیوں کے ساتھ کہ کوئی ان کے ساتھ کھڑا نہیں ہوتا. آبویسلی ہمارے پاس ہوپ ہے کہ ہمارے پاس نمبرز ہیں، پلس یہ جو اتحادی جو ہے جا کر مل رہے ہیں. بٹ ابھی تک کسی اتحادی نے، مگر ابھی تک نفیسہ صاحبہ کسی اتحادی نے کے لیے اعلان نہیں کیا کہ وہ اپوزیشن کے ساتھ کھڑے ہیں. اور یہ بھی بات آ رہی ہے کہ حکومت کی جو حکمت عملی رہی ہے صحیح یا غلط، اس کی وجہ سے ان کے جو اراکین آپ سے ملے ہیں یا آپ سے کمٹمنٹ کیے ہیں وہ ذرا گھبرا گئے ہیں. سو آپ لوگوں کے لیے آسان یہی ہوگا اگر اتحادی ساتھ آ جائے، مگر وہ آ نہیں رہے. دیکھیں یہ حیرت کی بات نہیں ہے کہ جو ان کی مخلوط حکومت ہے، ان کے وزراء ہیں، 2 وزیر ہیں، ایک اتحادی کے پاس 5 نمبر ہیں، 2 وزیر ہیں، 2 وزیر ہیں ان کے پاس، اور پتہ نہیں کتنی مراتے ہیں. پہلے دن ان کو پریس کانفرنس کرنی تھی ساتھ. آفٹر آل جن سے بڑا ان کو غصہ آتا ہے، جس کو وہ بندوق کی نشست ہوتی ہے، نوک ہوتی ہے. اب ان کی اردو جو ہے وہ تو مرزا غالب بھی ان کی اردو دیکھ کر تو وہ مسکرا رہے ہوں گے جو خان صاحب کی اردو ہے. تو جن کو یہ بندوق کی نشست پر رکھ رہے ہیں، بار بار کہہ رہے ہیں، انہوں نے تو پہلے دن تینوں نے اکٹھے پریس ٹاک کر لیا اور اپنا اتحاد کا اظہار کیا. آج تک جو مخلوط حکومت کے ان کے ممبرز ہیں ساتھ نہیں بیٹھے. ولید صاحب یہ ویسے ایشو تو بالکل صحیح ہے. صحیح. نفیسہ صاحبہ if I can bring سینیٹر صاحب into the conversation if I may. جی سینیٹر صاحب، یہ تو نفیسہ صاحبہ بڑی اہم بات کر رہی ہیں نا جی، اور اپوزیشن یہ صحیح کہتی ہے کہ اتنے دن ہو گئے، اتنی ملاقاتیں ہو گئی، جو عمران خان صاحب کسی کو ملتے نہیں تھے وہ ملنے چلے گئے، مگر پھر بھی ایک اتحادی بھی جو ہے وہ آپ کے حق میں ابھی کھڑا ہونے کو تیار نہیں ہے. انڈیسیژن ضرور ہے، فیصلہ نہیں کر رہے، مگر آپ لوگوں کی اس کو ہم کامیابی تو سر نہیں کہہ سکتے. فیلئر ہی ہے کہ وہ آپ کی حکومت کو بھی لے کے بیٹھے ہوئے اور فیصلہ نہیں کر رہے. میں اتحادیوں کی بات ضرور کروں گا، اور اس سوال کا جواب آپ نے کیا ہے جو نفیسہ شاہ صاحبہ کے جو آپ نے گفتگو ہے اس کے آخری حصے کو آپ نے صرف ٹیک اپ کر لیا ہے. میں ذرا 2-3 چیزوں کی کریکشن کرنا چاہ رہا ہوں، تصحیح کرنا چاہ رہا ہوں. انہوں نے پہلی بات یہ کی کہ جی یہ ان کے رینکس میں بڑا، اور میں مثال تاریخ کی ایک بڑی اہم مثال دینا چاہتا ہوں کیونکہ اس کا تعلق انہی کی پارٹی سے ہے، ڈاکٹر نفیسہ شاہ صاحبہ کی پارٹی سے. ایک وقت میں بنے تھے پیٹریٹس. وہ پیٹریٹس کہاں سے آئے تھے؟ میں نام بتاتا ہوں آپ کو 2-4 کے. فیصل صالح حیات، راؤ سکندر اقبال، نوریز شکور، یہ 4-5 اور اس طرح کے تھے جن کی وجہ سے ایک سیٹ کی، ایک نشست کی اکثریت سے ظفر اللہ جمالی صاحب کو جنرل مشرف کے دور میں وزیر اعظم بنوایا گیا تھا. اس وقت آرٹیکل 63A، یہ دوسری میں جو ان کی کریکشن کرنا چاہتا ہوں، آرٹیکل 63A 18ویں ترمیم کے ذریعے 2010 میں نہیں آیا. آرٹیکل 63A 13ویں ترمیم کے ذریعے 1997 میں آیا، جب میاں نواز شریف کے پاس 2/3 میجورٹی تھی اور بے نظیر بھٹو صاحبہ اپنی 16 سیٹوں کے ساتھ بھی وہاں ووٹ دینے کے لیے آئی تھیں، کیونکہ وہ سب چاہتے تھے کہ ان کے پارٹی کے لوگ جو ہیں وہ ڈسپلن میں رہیں. اور جنرل مشرف نے اپنے اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے ایز اے ملٹری ڈکٹیٹر 63A کو سسپینڈ کیا تھا یہ پیٹریٹس بنا کے. لیکن ان پیٹریٹس کا، یہ میں آپ کے توسط سے تنبیہ کر رہا ہوں جو لوگ سوچ رہے ہیں بغاوت کرنے کا، کہ ان کا کوئی نام و نشان نہیں رہا. آج ایک نام لے لیں ان میں سے، ایک دوبارہ کبھی الیکٹ ہوا ہو، کبھی کسی اسمبلی میں دوبارہ آیا ہو. ٹھیک ہے وہ ہماری پارٹی کے نہیں تھے، جس پارٹی کے تھے اس پارٹی کے ووٹروں نے ان کو مسترد کیا ہے. اور یہ ادھر اگر ایسے یہاں کوئی کرنے کی جسارت کرے گا تو ان کے ساتھ بھی یہی سلوک ہوگا، ان کے ساتھ بھی یہی ہوگا. اس لیے اور ان کو اس بات باور کرانے کے لیے جو طریقہ
पुरअमन और कानून और आइन के दायरे के अंदर रहते हुए किया जा सकता है, वो हमारा हक है, जिस तरह इनका हक है कि वो अपना इज्तिमा करें, इसलिए हमारा हक हुआ। जहां तक एलाइज का ताल्लुक है, जहां तक हलीफ जमातों का ताल्लुक है, ये एक पार्लिमानी निज़ाम की, इसको आप हुस्न कह लें या इसको आप नुक्स कह लें, कि अगर आप किसी बड़ी जमात के पास, पीटीआई को 155 नशिस्तें मिली थी इलेक्शन में जो 2018 का हुआ था, इनके जो है डबल डिजिट्स में है, पीपीपी की भी और पीएमएलएन की सीट 84 और वो सारी कुछ, तो बड़ी जमात तो सबसे पीटीआई ही आई थी। लेकिन स्विंग वोट जब होता है छोटी पार्टीज का, तो छोटी पार्टीज जो है वो अपने इंटरेस्ट को जरूर जो है प्रोटेक्ट करने के लिए, अगर वो आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, बट इशू है सर कि आप उनको कन्विंस नहीं कर पाए कि वो आपके हक में सपोर्ट का ऐलान कर दें। वो अभी भी ये कह रहे हैं कि हमारे ऑप्शंस खुले हैं, हम ऑपोजिशन के साथ जा सकते हैं। ठीक है जी, देखें मैं उनका जवाब तो नहीं दे सकता, मैं उनका तर्जुमान तो नहीं हूं। नहीं सर, बट ये आपकी हुकूमत का फेलियर ही है ना। नहीं, मैं आपको सिर्फ ये अर्ज कर रहा हूं कि आप अपने आप को उनकी पोजीशन में ला के देखें। या तो ये होता ना कि किसी के पास अगर 4 नशिस्तें हैं और उनको 8 उनके नुमाइंदों को वजारतें दी होती, मुंतखब और गैर मुंतखब, कोई स्पेशल असिस्टेंट्स बनाए होते, तो कोई शिकायत ना कर रहा होता, या ऐसी कोई बात ना होती। सही। बहरहाल हर एक की अपनी, देखें कोalition की गवर्नमेंट का तजर्बा भी पीपीपी ने किया हुआ है 2008 के इलेक्शन के बाद, और क्या होता था, जब कोई इख्तलाफ होता था एमक्यूएम खड़ी हो जाती थी। बिल्कुल। फिर क्या हुआ कि इन्होंने क्या किया, रातों रात कातिल लीग काबिल लीग बन गई, उन्होंने फिर कहा कि यार क्या बार बार एमक्यूएम के हाथों हमको ये दबाव पड़ता है, हम एक बड़ा कोalition पार्टनर बना लेते हैं और कहानी खत्म कर देते हैं। ये उन्होंने किया। कोaliशंस की तो ये हिस्ट्री रही। हाँ, नफीसा साहिबा वेरी क्विकली जी ये बताइएगा कि ये जो ऑब्वियसली इज्तिमा या जलसा करें, कि आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी उसमें हिस्सा लेगी, आप भी लोग लेके आएंगे, कंसिडरिंग कि अभी पार्टी ने इतना लंबा लॉन्ग मार्च किया है, काफ़ी ऑब्वियसली रिसोर्सेज और एफर्ट लगता है ये सब करने में, क्या फैसला है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का? देखिए, पहले तो वो मैंने कंप्लीट नहीं किया था पॉइंट कि जब ये खुद ऑपोजिशन लीडर एक्ट करेंगे खान साहब और वो भागेंगे, हकीकत में ये फरार हो रहे हैं, ये राह फरार है कि आपको एक मसला पार्लियामेंट में अंदर है और इसकी कई वजूहात हैं। पार्लियामेंट को ये जमात लानतें देती आ रही है हिस्टोरिकली, इन्होंने हमला भी किया पार्लियामेंट के ऊपर हिस्टोरिकली, और ये पार्लियामेंट में आते भी नहीं है, इनके लीडर्स, फ्रंट बेंचेस नहीं आती, लेकिन खान साहब तो बिल्कुल नहीं आते। तो ये राह फरार है। ये जो आप जाके एक मसला जो है आपको एक जगह फेस कर रहा है, आप खुद के दूसरी जगह बैठकर उसको एड्रेस कर रहे हैं, उससे मुंह मोड़ रहे हैं, तो ये ही इज रनिंग अवे फ्रॉम इट। वेरी क्विकली नफीसा साहिबा, जलसे का बता दे, वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम। देखिए, हाँ, वो जलसा पार्टी फैसला करे कि अगर हमने पहले किया है और ये एक ठीक स्ट्रेटजी, आई एग्री विद इट, कि अगर ये जलसा कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं जलसा करते, ऑपोजिशन क्यों नहीं जलसा कर सकती। ये तो इसकी फॉर्मल अनाउंसमेंट अगर पार्टी ने फैसला किया है तो वो कर देंगे, लेकिन इसमें कोई हर्ज नहीं होगा। इनफैक्ट टिट फॉर अ टैट वाली पॉलिसी होनी चाहिए। जब ये असेंबली में एक चीज को फेस नहीं कर रहे और आए बाय शाय कर रहे हैं, इधर जलसा कर रहे हैं, उधर जलसा कर रहे हैं, लोगों को आप इश्तियाल अंगेजी कर रहे हैं, ये तो आप इंसाइट कर रहे हैं लोगों को। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे 2 मेहमानों का, उन्होंने हमसे गुफ्तगू की। नाज़रीन, एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे हम बात करेंगे IMF के हवाले से। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे पाकिस्तान का जो IMF पैकेज है, और इसी हवाले से जो इतलात आ रही हैं कि पिछले दिनों जो हुकूमत ने कुछ फैसले किए थे, उससे शायद IMF के साथ जो मुज़ाकरात हैं उनमें मसाइल हों। 2 हफ्ते कबल वज़ीर आज़म साहब की तरफ से ये ऐलान आया था कि वो पेट्रोल और जो बिजली की कीमतें हैं उसके अंदर कमी कर रहे हैं। कहा जा रहा है कि ये जो उन्होंने 4 महीने के लिए रिलीफ दिया है लोगों को, ये पैकेज 250 से 300 अरब तक का होगा, और इसी हवाले से IMF को काफ़ी कुछ खदशात हैं या उनको मुतमईन करना मुश्किल होगा। ये इसलिए भी अहम है क्योंकि जो 7वां जायज़ा लेने के लिए इजलास है IMF का, उसके शुरू होने की इतलात आ रही हैं। सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर आबिद सुलह, सरबराह है SDPI। वेलकम टू द शो सर। डॉक्टर साहब, ऑब्वियसली जब हुकूमत ने यह ऐलान किया था सब्सिडी देने का, शौकत अजीज़ साहब ने भी मीडिया से टॉक की थी, उन्होंने कहा था कि IMF को कोई एतराज़ नहीं होना चाहिए। साउंड बाइट हमने भी सुनाया, पर सर अब जो खबरें आ रही हैं
وہ اس سے کچھ قدرے مختلف ہیں. کہا جا رہا ہے کہ مسئلہ ہوگا. آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں سر اس کو؟ میرا خیال ہے کہ اس وقت جو تھوڑی سی جو پارلیز ہیں، جو نیگوشیشن ہے آئی ایم ایف اور حکومت کے درمیان، اس میں جو تعطل ہے وہ شاید ان وجوہات کی بنا پہ نہیں، بلکہ جو نو کانفیڈنس موشن سے پہلے جو اس وقت ملک کی انپریڈکٹیبل صورتحال ہے اس کی وجہ سے ہے. جو 7واں ریویو ہے وہ جاری ہے اس وقت، اسٹاف لیول پہ جو بات چیت ہے، لیکن اس کا کوئی نتیجہ جو ہے وہ اس وقت تک کنکلوڈ نہیں ہوگا جب تک کہ جو تحریک عدم اعتماد ہے اس کا فیصلہ نہیں ہو جاتا کہ وہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. کیونکہ آئی ایم ایف کے لیے باقی ساری چیزوں کے علاوہ یہ بات بھی بہت ضروری ہے کہ جس حکومت سے وہ بات چیت کر رہے ہوں کیا وہ کنسسٹنسی ہوگی پالیسی میں یا نہیں ہوگی. کوئی چینج آف گارڈز اگر اسلام آباد میں ہو جاتی ہے تو کیا وہ جو نئے آنے والے ہوں گے ان کے ساتھ بات چیت کرنا ہے، یا اگر موجودہ حکومت جو کہ بہت پر اعتماد. تو ڈاکٹر صاحب کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب یہ جو سارا ریویو ہے یا مذاکرات اس وقت ہو رہے ہیں اس کے اندر کوئی حتمی فیصلہ نہیں نکلے گا جب تک یہ کلیئر نہیں ہو جاتا کہ نئی حکومت آ رہی ہے یا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہی رہ رہی ہے؟ جی بالکل، دیکھیں آرپا، کیونکہ یہ پالیسی کنسسٹنسی ہے نا. اگر اپوزیشن جو ہے وہ یہ کہتی ہے تو ڈاکٹر صاحب پھر اس کانٹیکسٹ کے اندر، سوری آپ کی بات میں دوبارہ کاٹ رہی ہوں، اس کانٹیکسٹ کے اندر تو پھر اگر پاکستان تحریک انصاف ووٹ آف نو کانفیڈنس ہار جاتی ہے تو کیا پھر آئی ایم ایف ول بی پریپیئرڈ کہ وہ نئے سرے سے نیگوشیٹ کریں گے جو نئی حکومت ہے؟ دیکھیں آئی ایم ایف نے تو اسٹیٹ کے ساتھ نیگوشیٹ کرنا ہے نا، اسٹیٹ میں جس کے پاس بھی ذمہ داری ہوگی. لیکن اگر آپ پچھلے 2-3 سال کے بیانات اپوزیشن کے مین رہنماؤں کے سنیں تو سب کے سب جو ہیں وہ آئی ایم ایف کی شرائط جو ہے اس پہ بھی تنقید کرتے رہے ہیں، کر رہے ہیں. ایون ابھی جو پرائم منسٹر کا ریلیف پیکیج اس پہ بھی تنقید ہوئی بعض اپوزیشن رہنماؤں کی طرف سے کہ اس سے پاکستان کے جو میکرو اکنامک انڈیکیٹرز ہیں وہ جو ہے اسٹیبل نہیں رہیں گے اور حکومت کو اس طرح کا ریلیف نہیں دینا چاہیے تھا، ان ریئلسٹک ہے. تو یہ آئی ایم ایف کے لیے بہت ضروری سر اپوزیشن نے تو اسٹیٹ بینک کے بل کے اوپر بھی بہت تنقید کی تھی اور پاکستان مسلم لیگ نواز نے تو یہاں تک کہا تھا کہ ہم حکومت میں آئے تو ہم اس کو تبدیل کر دیں گے. جی تو پھر ہم کیسے یہ توقع کر سکتے ہیں کہ تحریک عدم اعتماد کا فیصلہ آنے سے پہلے آئی ایم ایف جو ہے وہ اپنا ریویو مشن کنکلوڈ کر لے. تو اس وقت باقی ساری چیزیں جو ہیں وہ پس پشت رہ گئی کہ ریلیف پیکج جو تھا اس پہ کوئی اعتراض تھا آئی ایم ایف کو یا نہیں تھا، ایمنیسٹی اسکیم جو دی انڈسٹری پہ اس پہ کوئی اعتراض تھا یا نہیں تھا. اس وقت اصل جو ایشو ہے جس کی وجہ سے کہ یہ ریویو جو ہے اس کا کنکلوژن نہیں ہوگا 28 مارچ سے پہلے، وہ یہ ہے کہ تحریک عدم اعتماد جو ہے اس کا نتیجہ کیا نکلے گا، اور اس کے بعد پھر آئی ایم ایف جو ہے اس کا مشن وہ اپنی حتمی رپورٹ پیش کرے گا اپنے ایگزیکٹو بورڈ کو. اچھا سر، ہائپوتھیٹکلی اگر آبویسلی کلیئر تو نہیں ہے مگر اگر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت سروائیو کر جاتی ہے تو آپ کے خیال میں کتنا مسئلہ ہو سکتا ہے آئی ایم ایف کے ساتھ یہ جو ریلیف پیکج دیا ہے اس حوالے سے؟ کہ میرا نہیں خیال کہ یہ بہت بڑا مسئلہ ہے، چونکہ اس کا اگر فسکل ڈیفیسٹ پہ اثر نہیں پڑتا، اور فسکل ڈیفیسٹ جس طریقے سے آئل کی قیمتیں جو ہیں وہ دوبارہ ماڈریٹ ہوئی ہیں، $139 پر بیرل پچھلے ہفتے پہنچ گیا تھا رشیا یوکرائن کنفلکٹ کے بعد. لیکن جو ان کی آن لائن میٹنگز چل رہی ہیں رشیا اور یوکرائن کی، اور ابھی تک امریکہ نے عملاً انرجی امپورٹ پہ پابندی نہیں لگائی رشیا سے، تو ہم نے دیکھا کہ اب وہ قیمتیں جو ہیں وہ کم ہو کے تقریباً $105 پر بیرل پہ آ گئی. تو اگر تو یہ 130 والی صورتحال برقرار رہتی ہے، 130 140، تو پھر یہ مشکل ہوتا. لیکن حکومت نے جو موجودہ ریلیف پیکج دیا ہے وہ آلریڈی کیلکولیٹڈ ہے کہ کہاں سے کوشن موجود تھا حکومت کے پاس 250 ارب روپے کی ان سبسڈیز کو دینے کا. تو فسکل ڈیفیسٹ جو ہے وہ تو ان سے کرو ہوتا ہوا میں نہیں دیکھ رہا ہوں. ہاں البتہ جو پرنسپل وائلیٹ ہوا ہے وہ یہ ہے کہ کیا سبسڈیز جو ہے اکراس دا بورڈ سبسڈی کیا وہ دینی چاہیے یا نہیں. تو اس پہ آئی ایم ایف کے ساتھ مذاکرات جو ہے وہ حکومت کے ہو رہے ہوں گے، اور اگر تحریک عدم اعتماد کے بعد پی ٹی آئی حکومت جو ہے وہ نیگوشیٹ کر رہی ہوگی تو وہ زیادہ ایک پاورفل پوزیشن میں ہوگی. وہ اپوزیشن کے اوپر. بہت شکریہ سر، آپ نے ہم سے بات. ناظرین یہاں پہ لیں گے ہم ایک چھوٹا سا بریک کو، جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے یوکرین میں جاری جنگ کے حوالے سے. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के आखिर में हम जिक्र करेंगे जो यूक्रेन में जारी जंग है इस वक्त, पिछले तीन हफ्ते से रूस और यूक्रेन में जारी जो जंग है वो लड़ाई भी जारी है और अब इतलात ये आ रही हैं कि लड़ाई जो है आहिस्ता आहिस्ता जो यूक्रेनियन दारुल हुकूमत है कीव उसकी तरफ बढ़ रही है। शहरी इलाकों के अंदर जो बमबारी है उसकी इतलात भी आई हैं, वहाँ कर्फ्यू भी डिक्लेयर कर दिया गया और उसके साथ साथ ऑब्वियसली जो मुज़ाकरात चल रहे हैं रूस और यूक्रेन के दरमियान उन पर भी हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं अली मुस्तफ़ा साहब, नुमाइंदा हैं TRT और इस वक्त यूक्रेन में बेस्ड हैं। वेलकम टू द शो अली साहब। जी सर, क्या देख रहे हैं आप आजकल और कितनी शिद्दत आई है जंग में, जैसे कि अब इतलात आ रही हैं कि कीव की तरफ जो लड़ाई है वो बढ़ रही है? जी आरिफा, एक तरीके से अगर देखा जाए तो जो जंग है या रशियन पोजीशंस है उनमें इतनी तब्दीली नहीं आई ऑन द ग्राउंड। अगर हम कीव के इर्द गिर्द देखें तो उधर रशियन जो पोजीशंस थी आज से 2 दिन पहले वो ही तकरीबन पोजीशंस मौजूद हैं। बट हैविंग सेड दैट, क्योंकि इतनी तब्दीली नहीं आई, क्योंकि इतनी रेजिस्टेंस फेस करनी पड़ी है रशियंस को यूक्रेनियंस की तरफ से, तो अब उन्होंने बमबारी के ऊपर ज्यादा जोर दे दिया है और आज सुबह ही तकरीबन 5 लोग जाँ बहक हुए रशियन शेलिंग के अंदर, जो कीव के अब सेंट्रल रेजिडेंशियल एरियाज के ऊपर शुरू हो गई है। और ये चीज हम देख रहे हैं कि अपना 35 घंटे का, जिसका हमने जिक्र किया, एक कर्फ्यू भी अनाउंस कर दिया गया है कीव के अंदर, जो आज शाम 8 बजे लोकल टाइम, अभी बजने वाले हैं 5 यहाँ पे, आज शाम 8 बजे लोकल टाइम से इन इफेक्ट जाएगा और फिर 17 तारीख सुबह 7 बजे तक वो रहेगा। इसके साथ साथ ये भी इतलात आ रही हैं कि पोलैंड के जो वजीर आजम है और उनके साथ साथ लिथुआनिया के और अपना स्लोवाकिया के, वो अब शायद रुख करें कीव की तरफ और वहां पे मुलाकात करें सदर ज़ेलेंस्की से। अली साहब, ये बताइएगा कि ऑब्वियसली जंग तो जारी है बट दूसरी तरफ जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, क्या किसी को कोई उम्मीद है, ख़ास तौर पे यूक्रेनियन लोगों को कोई उम्मीद है कि इससे कोई नतीजा निकल सकता है जिससे उनकी बेहतरी हो? उनकी पोजीशन अभी तक वही मेंटेन रही है। वो कह रहे हैं कि जी हमें एक सीज फायर चाहिए और जितने भी रूसी अफवाज यहाँ पे मौजूद है या आई है इस अटैक के जरिए, उनको ये एरिया छोड़ना पड़ेगा। लेकिन इन द शॉर्ट टर्म जो इफेक्ट्स आए हैं इसके, कि वो सीज फायर या ह्यूमैनिटेरियन सो कॉल्ड ग्रीन कॉरिडोर्स के ऊपर फोकस कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि जितने भी लोग निकाल सकें इन एरिया से, फॉर एग्जाम्पल मारियोपोल से, कीव से, खेरसोन से या खार्किव जो इनकी सेकंड लार्जेस्ट सिटी है, उन ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर्स के थ्रू निकाल सके वो निकाल लें। और कुछ इसमें डेवलपमेंट हुई है स्पेशली मारियोपोल के ऊपर, जहां पे तकरीबन 2000 गाड़ियां सिविलियंस के साथ निकली हैं पिछले 24 घंटों के अंदर। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाली। आज के लिए बस इतना ही। वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम। हर पीर से जुमे अपना पसंदीदा शो न्यूज़ वाइज यूट्यूब पर देखने के लिए डॉन न्यूज़ के ऑफिशियल चैनल पर आएं और सब्सक्राइब करना मत भूलें, बेल आइकॉन को प्रेस करें।